کے آئین اور اس میں دیے گئے مقاصد اور اہداف پر نہ صرف مکمل یقین رکھتا ہوں بلکہ اس سے مکمل وفاداری کا عہد کرتا ہوں اور یہ کہ میں اس آئین کے الفاظ اور روح کے مطابق اپنے فرائض بطور اپنی بہترین صلاحیت اور مکمل ایمانداری سے انجام دوں گا انشاءاللہ مبارک مبارک سید اللہ زندہ باد سید اللہ زندہ باد سب بھائیوں کو بہت بہت مبارک ہو امید کرتے ہیں کہ خان کے منشور کو اب آگے پہنچانے میں اپنی ذمہ داریاں آپ لوگ بخوبی نبھائیں گے آپ سب بھائیوں سے گزارش ہے کہ اپنی جگہوں پر بیٹھ جائے تاکہ یہ فارم حاصل کر سکیں ہم اپنی جگہ پر بیٹھ جائیں برائے مہربانی کے فارم